السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ تو آج میں ان باکسز سے بہت ہی پیارا سا ایک ٹیبل بناؤں گی۔ تو اس کو سب سے پہلے جو ہے تو اس کے جو اندر کے پارٹ ہیں ان کو گلو سے اپنے اچھی طریقے سے چپکا لینا ہے۔ اس کے بعد جو اس کا خالی پارٹ تھا اس کو بھی آپ نے کارڈ بورڈ کی مدد سے فل کر لینا ہے۔ اور سیم اسی طریقے سے ایک دوسرا باکس میں نے لیا ہے، اس کے اندر بھی جو مسنگ پارٹ تھا اس کو میں نے فل کیا۔ اور ان دونوں باکسز کو میں ایک دوسرے کے اندر اس لیے ڈال رہی ہوں تاکہ یہ باکس جو ہے تو بہت ہی زیادہ ہارڈ بن جائے۔ یہ اس پہ ہم کسی بھی قسم کی چیز رکھیں تو یہ جو ہے تو نیچے کی سائڈ پہ جھکے نہ اور یہ خراب نہ ہو جائے۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے تو ہم نے اس کے اوپر جو یہ ڈھکن آپ دیکھ رہے ہیں یہ رکھا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ بھی جو یہ باکس تھا یہ اور بھی زیادہ ہارڈ ہو گیا تھا، اور اس کو آپ نے اچھی طریقے سے اس کو اوپر سے کور کرنا ہے اور نیچے کی سائڈ پہ اس کو پریس کرنا ہے تاکہ یہ فل جو ہے تو صحیح طریقے سے اس میں ایڈجسٹ ہو جائے۔ اچھا، یہ اس کا اپنا ہی ڈھکن تھا، بس میں نے صرف اس کو اس کے اوپر سے لگایا ہے۔ اچھا، یہ والا جو اس کو اوپر والا پارٹ ہے آپ نے اس کو نیچے کرنا ہے، اور یہ جو نیچے والا پارٹ ہے آپ نے اس کو اوپر کرنا ہے، کیونکہ یہ والا اوپر سے جو ہے تو آپ نے جو اس کے اوپر مطلب میں نے سیونگ مشین کے لیے بنایا ہے تو پھر وہ بہت زیادہ وزنی ہوتا ہے، تو اس وجہ سے میں نے یہ والا پارٹ جو ہے تو اوپر کیا ہے۔ اور اگر ویسے بھی آپ کسی چیز کے لیے یوز کریں تو پھر آپ کو ہارڈ والا پارٹ ہی چاہیے ہوتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد میں اس کے اوپر جو ہے تو یہ والا فیبرک لگا رہی ہوں اچھی طریقے سے۔ آپ نے اس کو اچھی طریقے سے اس کو لگا لینا ہے ٹائٹ کر کے۔ اور یہ بہت آسانی سے بن گیا تھا، اس پہ اتنا ٹائم نہیں لگا تھا۔ اور یہ آئیڈیا میرے مائنڈ میں ایسے آیا کہ میرے کمرے میں چیزیں پڑی ہوئی تھی مکس، تو پھر اس میں جو مشین تھی وہ اسی باکس کی ایک باکس کے اوپر پڑی ہوئی تھی، تو پھر میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس کو ایک اچھا سا باکس بنا لیا جائے، اس کا پیارا سا ٹیبل بنا لیں۔ تو اس وجہ سے پھر میں نے ان دو باکسز کو جو ہے تو پھر ملانے کے بعد ایک پیارا سا ٹیبل ریڈی کیا۔ اچھا، اس کی سائڈ جو ہے اس طرح کٹ کر لیں اور آپ نے اس کو دونوں سائڈ سے اچھی طریقے سے گلو سے لگا لینا ہے۔ تینوں سائڈ اور جو ہیں تو وہ بھی اسی طریقے سے لگانے ہیں۔ اس کے بعد آپ کے پاس اگر سیم یہی والا فیبرک ہے تو آپ اس کی نیچے کی سائڈ پہ بھی لگا سکتے ہیں، میرے پاس تھا نہیں تو اس وجہ سے پھر میں نے ماربل شیٹ کا یوز کیا ہے۔ اور اس کو آپ نے اچھی طریقے سے اس کے اوپر لگا لینا ہے۔ اچھا، ماربل شیٹ کا ایک فائدہ یہ تھا کہ یہ اگر آپ کارپیٹ پہ رکھیں گے تو یہ اگر فیبرک ہوتا تو آسانی سے ادھر ادھر نہ ہوتا، لیکن یہ ماربل شیٹ تھی، یہ سلپ تھی، تو میں اس کو جیسے ہی ہاتھ سے سائڈ پہ کرنا چاہ رہی تھی تو یہ خود ہی سلپ ہو کے آگے چلی جاتی تھی، مطلب آسانی سے ایک جگہ سے دوسری جگہ یہ جا سکتے اگر اس کے اوپر مشین پڑی بھی ہو یا اگر ایسی ہی ہو۔ اچھا، تو اس کا یہ والا فائدہ جو تھا تو مجھے بہت ہی زیادہ اچھا لگا ہے۔ تو اس کو آپ نے اچھی طریقے سے گلو کی مدد سے، یہ ویسے اس کے اوپر اپنا جو ہے تو گلو ہوتا ہے لیکن اس پہ کوئی اعتبار نہیں ہے کیونکہ وہ پھر ہٹ جاتا ہے، اس وجہ سے میں نے اس کو گلو سے اچھی طریقے سے لگایا ہے۔ اچھا، اس کے بعد میں اس کے اوپر جو ہے تو ایک موٹی والی رسی لگا رہی ہوں، اور یہ میں نے دراز سے آرڈر کی تھی، اور اسپیشلی میں نے اسی چیز کے لیے اس کو آرڈر کیا تھا کہ میں اس پہ لگاؤں گی، اور پھر جلدی بھی آ گئی تھی اور بہت ہی مزے کا اس کا ٹیبل بنا تھا۔ میں نے کافی لوگوں کو دیکھا تھا کہ ان چیزوں سے جو ہے تو اس طرح کے جو داغے ہیں ان سے چیزیں بناتے ہیں، تو پھر میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں بھی کچھ بنا لوں۔ اچھا، ہمارے لوگ جو ہیں تو وہ آپ کو کبھی بھی سپورٹ نہیں کرتے، وہ یہی کہتے ہیں کہ آپ جو بھی کر رہے ہیں فضول کام کر رہے ہیں اور یہ وہ، لیکن آپ نے ان کی باتوں پہ دھیان نہیں دینا اور بس صرف اپنا کام کرتے جانا ہے، پھر آگے اس کا رزلٹ کیا آتا ہے وہ وقت کے ساتھ دیکھیں گے۔ خیر، یہ مکمل لگ گیا تھا۔ اس کے بعد جو ہے تو میں اس کے اوپر فلاورز لگا رہی ہوں۔ خیر، لگانے نہیں چاہیے تھے لیکن پھر بھی میں نے لگا لیے، میں نے کہا تھا کہ تھوڑا سا اچھا لگے، بالکل سمپل ہے تو وہ بھی پھر نہیں اچھا لگتا، تو کچھ فلاورز اور پرز لگا لینے ہیں۔ اچھا، تو ہمارا جو پیارا سا ٹیبل ہے وہ ریڈی ہے، اور اس کے اوپر میں نے اپنا جو مشین تھا وہ بھی رکھ لیا تھا، جو کہ بہت ہی میرے لیے آسانی بن گئی تھی، آرام سے میں اس کو اب چلا سکتی تھی، نیچے کی سائڈ پہ جھکنا نہیں پڑ رہا تھا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔